بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے محترم سامعین، آج پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. فضیلت سورہ علم نشرہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر سورہ علم نشرہ کو کسی ظرف میں لکھا جائے اور پھر اسے پانی سے دھو کر اس شخص کو پلا دیا جائے جس کا پیشاب بند ہو گیا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو شفائے کرامت فرمائے گا اور آسانی سے پیشاب آنے لگے گا. فرمان امام جعفر صادق. امام جعفر صادق نے فرمایا، جو شخص سورہ علم نشرہ کو سینے پر تلاوت کرے تو جو تکلیف اور زر ہے وہ دور ہو جائے گا اور فائدہ حاصل ہوگا، اور اختلاج قلب یعنی دل کی دھڑکن کے لیے مفید ہے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے دل کو سکون حاصل ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے سورہ عالم نشرہ کا پانی اس شخص کو بھی فائدہ پہنچائے گا جسے سردی لگ رہی ہو. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا. شکریہ.